अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप सबको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। आज 1 मार्च 2020 है। आज की खबरों का आगाज़ इस हदीस पाक से आपसे करने जा रहा हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, याद रखो अल्लाह की मदद सब्र के साथ ही है और हर तकलीफ़ और मुसीबत के बाद कशादगी है और बिलाशुबा हर तंगी और मुश्किल के बाद आसानी है। अब हम नज़र डालते हैं आज की कुछ अहम तरीन खबरों पर। मेरी इस वीडियो को लाइक करके अपने दूसरे दोस्तों से लाजमी शेयर कर दीजिएगा। सऊदी अरब में अगरचे चाइना से फैलने वाला जो मौजी मर्ज है, अब तक इसका कोई केस वाज़ेह तौर पर सामने नहीं आया है, मगर इसके बावजूद मास्क की तलब में बेहद इजाफा हो गया है और मकामी फार्मेसियों को यानी सदलिया पर यह तलब पूरी करने में मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। सऊदी अरब के अखबारात के मुताबिक मुख्तलिफ सदलिया यानी मेडिकल स्टोर पर मुख्तलिफ किस्म के मास्क लेने के लिए आने वाले अफराद का काफ़ी ज़्यादा तादाद है और इस सिलसिले में लोगों का ये कहना है कि बहुत सारे अवामी मकामात पर वो लाजमी मास्क पहनकर ही जा रहे हैं। मेडिकल स्टोर की इंतजामिया ने यह कहा है कि वो 5 से ज़्यादा मास्क किसी को नहीं दे रहे हैं। सऊदी अरब की वजारत सेहत ने मजीद कहा है कि ममलिकत में ये मौजी मर्ज से बचाव के लिए तमाम हिफाजती इकदाम किए गए हैं। वजारत ने यह भी तस्दीक की है कि ममलिकत में अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक कोई भी केस सामने नहीं आया है। जजान रीजन में मेडिकल कमेटी की जानिब से तिब्बी गलती के बायस मरने वाले पाकिस्तानी के लवाहिकीन को 3 लाख रियाल दियत अदा करने का हुक्म सादिर किया गया है। कमेटी ने कत्ल खता की मद में अरब मुल्क के डॉक्टर और हॉस्पिटल के मालिक के खिलाफ फैसला सादिर कर दिया है। कमेटी के ज़राए के हवाले से बताया गया है कि चंद साल कबल जजान रीजन के जनूब कमिश्नरी हॉस्पिटल में एक अरब मुल्क के डॉक्टर की गलती से पाकिस्तानी मरीज जाँ बहक हुआ था। मरने वालों के वर्षा ने डॉक्टर और हॉस्पिटल के खिलाफ तिब्बी कमेटी से रजू किया, जहाँ वाक़े के बड़े पैमाने पर तहकीकात की गई। रिपोर्ट में वाज़ेह तौर पर लिखा था कि मर्ज की गलत तशखीस की गई है, जिससे इसकी नस का जो इंजेक्शन दिया गया था इसके सबब इसकी हलाकत हुई है। ज़राए ने मजीद बताया कि कमेटी की जानिब से मुकर्रर की जाने वाली तमाम पेशों में डॉक्टर्स गैर हाजिर रहा, जबकि डॉक्टर का कफील या इसका नुमाइंदा तमाम पेशियों पर हाजिर होता रहा। कमेटी की जानिब से गलती का सबब बनने वाले डॉक्टर के कफील को पाबंद किया गया, वो मरने वाले पाकिस्तानी के वर्षा को 3 लाख दियत के तौर पर अदा करे। हॉस्पिटल के हवाले से कहा गया है कि इस नोयत का ये केस भी सामने आया है, जिस पर तहकीकात की जा रही हैं। केस में एक बच्ची गलत इंजेक्शन लगने से जाँ बहक हो गई थी। सऊदी वजारत हज उम्र की जानिब से ममलिकत में मौजूद खलीजी शहरियों को मक्कातुल मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा के लिए खुसूसी परमिट के इजरा के मराहिल का आगाज कर दिया गया है। वजारत ने मजीद कहा है कि खलीजी ममालिक के शहरी वजारत की वेबसाइट पर लॉग इन होकर उम्रे की अदायगी या मस्जिद नबी की ज़ियारत के लिए खुसूसी परमिट हासिल कर सकते हैं। वजारत की जानिब से मजीद कहा गया है कि सलामती और ज़ायरीन की सेहत को मद्देनज़र रखते हुए पेश की एहतियाती तदाबीर इख्तियार करते हुए खलीजी ममालिक के शहरियों के लिए मक्कातुल मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा जाने पर पाबंदी आयद की गई है। वजारत हज की जानिब से मजीद कहा गया है कि फैसला तमाम खलीजी ममालिक के शहरियों के लिए किया गया है, जिसमें वाज़ह किया गया है कि इनका क़याम ममलिकत में 14 दिन का लाजमी होना चाहिए। मजीद वाज़ह रहे कि मौजी मर्ज जो कि चाइना से फैला है, इसके सबब ममलिकत में बैरून मुल्क से उम्रे पर आने वालों के लिए बाकायदा पाबंदी का ऐलान किया जा चुका है। वजारत हज के ज़राए का कहना है उम्रे पर यह पाबंदी जो लगाई गई है आर्जी तौर पर है, मगर ये कब तक ख़त्म होगी इसका फैसला तमाम रिपोर्ट्स आने के बाद ही किया जा सकेगा। सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुआ है जिसमें देखा जा रहा है कि एक मगसले में यानी कि जो कपड़े वॉश करने वाली शॉप्स होती हैं, वहाँ पर कपड़े किस गंदगी के साथ वहाँ लोग वॉश करने की कोशिश कर रहे हैं, बल्कि वॉश किए क्या बल्कि मज़ीद उन्हें ख़राब करने की कोशिश की जा रही है। याद रखें, मगसले में सऊदी कवानीन के मुताबिक सफाई सुथराई का भी इंतज़ाम होना चाहिए और जदीद मशीनें इस्तेमाल करके बेहतरीन तरीके से कपड़े वॉश होने चाहिए, ना कि इस तरह से होने चाहिए जैसे इस वीडियो में ज़ाहिर हो रहा है। इस वीडियो के वायरल होते ही बहुत सारे अफराद ने सऊदी हुकूमत से कहा कि इस बारे में इन ऐसे मगसले जो कि कवानीन के मुताबिक काम नहीं करते हैं, इनके खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाए, क्योंकि ये हमसे पूरी रकम लेते हैं और जबकि हमारे कपड़े ख़राब होने की सूरत में ये किसी भी किस्म की जिम्मेदारी नहीं लेते। सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने शॉपिंग मॉल के करीब लड़कियों को छेड़ने वाले नौजवानों को फौरी तौर पर गिरफ्तार करने के अहकामात जारी कर दिए हैं।
پبلک پروسیکیوٹر شیخ سعود المعجب نے سیکیورٹی اداروں کو فوری طور پر ہدایت جاری کی ہیں کہ سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی اس ویڈیو میں نظر آنے والے نوجوانوں کو فوری طور پر تلاش کر کے گرفتار کیا جائے۔ پبلک پروسیکیوشن نے کہا ہے کہ ادارے میں سوشل میڈیا ذرائع کی نگرانی کرنے والی کمیٹی کی طرف سے رپورٹ جاری کی گئی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ ایک شاپنگ سینٹر کے قریب کچھ نوجوانوں کی ویڈیو وائرل ہوئی ہے جس میں وہ چند لڑکیوں کو چھیڑ رہے ہیں۔ ادارے نے کہا کہ ویڈیو کا جائزہ لینے کے بعد متعلقہ حکام کو سفارش کی گئی ہے کہ جنہوں نے اس ویڈیو میں یہ حرکت کی ہے انہیں فوری طور پر تلاش کر کے گرفتار کیا جائے۔ ادارے کا کہنا ہے کہ سوشل میڈیا پر مجرمانہ ذہنیت کے لوگوں کی نگرانی ہو رہی ہے۔ شہریوں کی نجی زندگی کو تحفظ کو یقینی بنانا قانون نافذ کرنے والے اداروں کی اولین ذمہ داری ہے۔ ادارے نے مزید کہا کہ چھیڑخانی اور دوسروں کی نجی زندگی یعنی پرائیویٹ لائف میں مداخلت کرنا جرم ہے جس پر 2 سال قید اور 1 لاکھ ریال جرمانہ ہوگا۔ یہ سعودی عرب کے بہترین قوانین ہیں جس پر باقاعدہ عمل درآمد بھی سختی کے ساتھ کیا جاتا ہے۔ سعودی عرب میں محکمہ ٹریفک کی جانب سے ایک اعلامیہ جاری کر کے بتایا گیا ہے کہ ایسے تمام افراد کو اب کسی صورت میں رعایت نہیں دی جائے گی جو کہ حادثات کا بہت زیادہ سبب بنتے ہیں۔ اس میں وہ افراد جو کہ سیٹ بیلٹ کا استعمال نہیں کرتے اور موبائل کا استعمال بہت زیادہ کرتے ہیں، ایسے تمام افراد کو لازماً اب قانون کے مطابق سزائیں دی جائیں گی۔ اس سلسلے میں جدید کیمرہ سسٹم اور جدید مانیٹرنگ سسٹم اس وقت تمام مملکت کے بڑے شہروں میں فی الوقت نافذ کیا جا رہا ہے۔ اس بارے میں محکمہ ٹریفک نے مزید کہا ہے کہ ایسے افراد جو کہ قانون کی پابندی نہیں کریں گے اب انہیں بھاری جرمانے کیے جائیں گے تاکہ دوسرے لوگ بھی ان سے نصیحت حاصل کریں۔ سعودی وزارت تجارت نے کہا ہے کہ حلاق یعنی ہیئر ڈریسرز اور بیوٹی پارلرز جہاں پر خواتین کے بال کٹ ہوتے ہیں اور مغسلے یعنی دھوبی کی جو دکانیں ہیں ان تمام پر اب جو بھی پیمنٹ ہوگی وہ کیش کی بجائے مادہ مشینز کے ذریعے یعنی کریڈٹ کارڈ یا ڈیبٹ کارڈ کے ذریعے ہی لی جائے گی۔ آپ اپنا ATM کارڈ بھی ان جگہوں پر استعمال کر سکتے ہیں۔ سعودی عرب میں آہستہ آہستہ تمام شعبوں سے کیش کا لین دین کم کیا جا رہا ہے تاکہ ایسے افراد جو کہ سعودی شہریوں کے نام سے کاروبار کرتے ہیں یا ایسے افراد جو کسی بھی قسم کے دھوکہ دہی حکومت کے ساتھ کرنے کی کوشش کرتے ہیں ان کے خلاف فوری طور پر کارروائی کی جا سکے۔ ریاض پولیس نے دارالحکومت کے مختلف محلوں میں چوری کی 22 وارداتیں کرنے والے مقامی گروہ کو گرفتار کر لیا ہے۔ سعودی خبرساں ادارے کے مطابق ریاض پولیس کے ترجمان شاکر التجویری نے بتایا کہ مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کے گھروں میں چوری کی وارداتیں ہوئی تھیں۔ ابتدائی اطلاعات کی بنیاد پر وارداتیں کرنے والوں تک رسائی کی حکمت عملی ترتیب دی گئی تھی۔ تحقیقات سے یہ بات سامنے آئی کہ مقامی نوجوانوں کا ایک گروہ یہ وارداتیں کر رہا ہے۔ چاروں ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ گرفتاری سے قبل واردات کرنے والوں کے بارے میں مطلوبہ معلومات اور شواہد حاصل کیے گئے۔ نوجوانوں کا گروہ گاڑیاں چوری کر کے ان کے ذریعے چوری کی وارداتیں کرتا تھا۔ یہ نوجوان مختلف مقامات پر کھڑی گاڑیوں کے شیشے توڑ کر ان سے قیمتی اشیاء بھی چوری کر رہے تھے۔ مزید جو اطلاعات آئی ہیں کہ چاروں چوروں نے 22 وارداتوں کا اعتراف کر لیا ہے۔ ریاض کے الحمرا، العلیہ، الصحافہ، نسیم، روضہ اور دیگر مختلف علاقوں میں چوری کی وارداتیں کی گئی ہیں۔ ملزمان نے 10 گاڑیاں چوری کرنے اور 12 گاڑیوں کے شیشے توڑنے کا بھی اعتراف کیا ہے۔ چاروں کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی شروع کر دی گئی ہے۔ سعودی عرب میں امن و امان الحمدللہ قانون نافذ کرنے والوں کی ایک بہت بڑی کامیابی کی وجہ سے ہی رونما ہو رہا ہے۔ سعودی عرب میں محکمہ موسمیات کے مطابق سعودی عرب کے زیادہ تر علاقوں میں اتوار سے موسم میں کافی تبدیلی رونما ہونے جا رہی ہے۔ بعض علاقوں میں گرد و غبار کافی زیادہ رہے گا۔ تفصیلات مزید جو آئی ہیں کہ سعودی عرب کے شمالی حدود کے علاقے الجوف ریجن میں اتوار کو شدید گرد و غبار رہنے کا امکان ہے۔ مشرقی اور شمالی ریجن کے علاوہ قصیم اور ریاض میں بھی موسم گرد آلود رہے گا۔ موسم میں ہونے والی متوقع تبدیلی کے پیش نظر محکمہ موسمیات نے ان تمام علاقوں میں رہنے والے افراد کو خصوصی طور پر احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایات جاری کر دی ہیں۔ وہ افراد جو متاثرہ علاقوں میں رہتے ہیں وہ گھروں یا دفتروں سے باہر نکلتے وقت لازمی طور پر طبی ماسک استعمال کریں تاکہ موسم کے اثرات سے محفوظ رہ سکیں۔ محکمہ صحت کی جانب سے محکمہ موسمیات کی رپورٹ کے حوالے سے مزید کہا گیا ہے کہ گرد آلود ہوائیں انسانی جو نظام تنفس ہے یعنی سانس لینے کا جو سیٹ اپ ہے
سے شدید متاثر کرتی ہیں، اس لیے لازمی طور پر طبی ماسک کو استعمال کیا جائے، خاص طور پر بڑی عمر کے افراد اور بچے بلا ضرورت گھروں سے باہر نہ نکلیں۔ محکمہ شہری دفاع کی جانب سے ریاض اور قصیم ریجن میں سفر کرنے والوں کو ہدایت کی گئی ہے کہ اتوار کو شاہراہوں پر گرد و غبار کے باعث خصوصی احتیاطی تدابیر اختیار کی جائیں۔ شاہراہوں پر گرد و غبار کے طوفان سے حد نگاہ کم ہو جانے کی وجہ سے سفر کرنے والوں کو بہت احتیاط کرنی پڑتی ہیں۔